کل احتجاج کر رہی ہیں اسلام آباد میں میں احتجاج کی قیادت کروں گا اور کل ہم جنا پارک میں جمع ہوں گے حکام ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میں اپنی ذمہ داری پہ یقین دلاتا ہوں کہ پرامن احتجاج ہوگا تمام اسلام آباد کے باسی اور پاکستان تحریک انصاف کے برکت کو 11 بجے جنا پارک میں جمع ہونے کا یہ استدعا سر مولانا اور کیا پی ٹی ایم ایک پیج پر ہو گئے ہیں مولانا کے ساتھ جو ابھی آپ کا سوال ہے مولانا کے ساتھ جو بات چیت چل رہی ہے وہ ہم ابھی احتجاج کی حد تک ہے اور دوسرا کیونکہ ہم الیکشن لیڈر آف دی ہاؤس کے لیے عمر عید صاحب کو نامزد کیا ہے اور ہم آبویسلی جتنے بھی ووٹس ہیں ان کے لیے ووٹ تو مانگیں گے مولانا صاحب نے اندیے دیے ہیں کہ وہ شہباز شریف کو ووٹ نہیں دے رہے ہیں تو یہ ایک سیاسی ارینجمنٹ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کوئی الائنس نہیں ہے کوئی اتحاد نہیں ہے